الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ عنوان تعمیر بیت اللہ کے متعلق چل رہا ہے اور پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ بیت اللہ کی تعمیر 10 مرتبہ ہوئی ہے ان میں سے 4 تعمیرات کا تذکرہ آپ حضرات کے سامنے آ چکا ہے ملائکہ کی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام کی تعمیر اور اسی طریقے سے حضرت شیس علیہ السلام کی تعمیر اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر ان 4 تعمیرات کے متعلق کچھ بات آپ حضرات کے سامنے پیش کر چکا ہوں آج جو مجھے بات عرض کرنی ہے وہ ایک تعمیر ہے قبیلہ جرہوم کی اسی طریقے سے امالکہ کی اور اسی طریقے سے قصی کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کردہ عمارت کعبہ جب منہدم ہو گئی تو قبیلہ بنو جرہوم نے 89 بیت اللہ کی تعمیر کی اور جب ان کی تعمیر منہدم ہو گئی تو امالکہ نے تعمیر کی مورخین لکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بیت اللہ کے متولی بنے اور آپ کی وفات کے بعد آپ کے بیٹے نابیت بن اسماعیل بیت اللہ کے متولی بنے اور اس کے بعد نابیت کی وفات کے بعد آپ کے نانا مزاز بن عمر یہ بیت اللہ کے متولی بنے تو اسی طریقے سے قبیلہ جرہوم اور بنو اسماعیل ننیالی رشتے کے بنا پر مزاز کی حکومت کے ماتحت آئے اور یہ لوگ مکہ المکرمہ کے ایک مشہور پہاڑ کوئی کیان کے اوپر قائم تھے اور جو لوگ بھی اطراف سے آتے تھے مسافر کا قافلہ سفر والے یہ سارے کے سارے اسی پہاڑ پر جو مکہ المکرمہ کا مشہور پہاڑ ہے کوئی کیان اس پر قیام کرتے تھے وجہ اس کی یہ تھی کہ دراصل یہ پہاڑ مکہ المکرمہ کے بلندی پر تھا یعنی بالائی حصے پر یہ پہاڑ تھا اور سیلاب کثرت سے آیا کرتا تھا مکہ کے اندر تو اسے حفاظت کے لیے سارے لوگ اسی پہاڑ پر رہنا زیادہ پسند کرتے تھے تو ایک وقت آیا کہ یمن کا بادشاہ طبا یہ بھی ایک دن مکہ المکرمہ میں تشریف لایا اور اس نے اسی پہاڑ پر اہل مکہ کی زبردست دعوت کی اور تقریباً کئی جانوروں کو ذبح کیے اور بہت سارا ہتھیار اسلحہ اس کے پاس بے شمار تھے اور اس نے اسی پہاڑ کے دامن میں رکھے تھے علماء نے لکھا ہے کہ اسی وجہ سے اس پہاڑ کا نام کوئی کیان رکھا گیا ہے تو یہ جو طبا ہے دراصل بات مجھے یہ کرنی ہے کہ یہ جو طبا ہے یہ طبا وہ ہے کہ جس نے سب سے پہلے بیت اللہ کا دروازہ بنایا اور سب سے پہلے بیت اللہ پر غلاف چڑھوایا
یمن کا بادشاہ طبا ہے۔ تاریخی روایت اس میں مختلف ہے۔ ایک روایت کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے بیت اللہ کا دروازہ انوس بن شیس بن آدم علیہ السلام نے بنوایا۔ ایک روایت سے پتہ یہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے بیت اللہ کا دروازہ قبیلہ بنو جرہم نے بنایا تعمیر کے کرتے وقت، اور ایک روایت سے یہی پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے دروازہ جو بنایا ہے اور یمن کے بادشاہ اسی طبا نے بنایا ہے۔ عرض، یہ طبا کا جو زمانہ ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 700 سال پہلے کا زمانہ ہے۔ کتنے سال؟ 700 سال پہلے کا۔ اور قرآن کریم کے اندر دیکھا جائے تو ایک مقام پر اشارتاً اس کا تذکرہ بھی آیا ہے، اہم خیر ام قوم طبا، یہ لوگ بہتر ہیں یا قوم طبا۔ اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ طبا اس کا نام تھا۔ مولانا شبیر احمد عثمانی جو مفسر ہے وہ فرماتے ہیں طبا یمن کے بادشاہ کا لقب ہوا کرتا تھا، اور وہ سبا اور حضرت موت کی سلطنت اس کے ہاتھ میں تھی، اس کے علاوہ بھی تھی، خیر تو اسے طبا کہا جاتا تھا۔ تو یہ قدیم اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر اور اس کی خدمت دینے والوں نے خدمت بھی دی، کسی نے مذاب رحمت لگایا تو کسی نے باب کعبہ کو لگایا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جب اس گھر کی بنیادوں کو کھودا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے سے جو ایک خیمہ اوپر سے اتارا تھا وہ اسی بنیادوں پر رکھا تھا۔ تو لکھا ہے علماء نے کہ اس کے دو راستے تھے، ایک مشرق کی رخ کی طرف تھا اور ایک مغرب کی طرف تھا، یعنی یہ آنے اور نکلنے کا راستہ صرف تھا۔ اس کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ کی تعمیر کی تو آپ نے مشرق کی طرف ایک دروازہ رکھا، لیکن اس کے اندر کوئی کیوار نہیں تھا، چوکھٹ نہیں تھی، صرف داخل ہونے کا ایک راستہ تھا۔ خیر، یہ زمانہ گزر جانے کے بعد یہ طبا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 700 سال پہلے مکہ المکرمہ میں تشریف لایا، تو اس نے سب سے پہلے ایک قول کے مطابق بیت اللہ کی دروازے کی چوکھٹ بنائی اور ایک کیوار کا دروازہ بنایا، اور یہ دروازہ تقریباً 700 سال تک رہا جہاں تک قریش نے تعمیر کی، جہاں تک قریش نے تعمیر کی۔ اور جب قریش نے بیت اللہ کی تعمیر کی تو اس وقت بیت اللہ کا جو دروازہ بنایا وہ دو کیوار کا تھا، ایک روایت کے مطابق، اور دوسری روایت کے مطابق سب سے پہلے دو کیوار کا دروازہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا۔ تو غرضی میں عرض کر رہا تھا کہ یہ طبا وہ آدمی ہے، وہ شخص ہے، اسعد حمیری اس کا نام ہے۔ اسی لیے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ہے تاریخ حرمین شریفین کے اندر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے، وہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اسعد حمیری یعنی طبا کو برا نہ کہو، طبا کو برا نہ کہو، وہ پہلا وہ آدمی ہے کہ جس نے بیت اللہ پر غلاف چڑھوایا، پہلا وہ آدمی ہے کہ جس نے بیت اللہ پر غلاف چڑھوایا ہے۔ عام طور پر بظاہر تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ بھئی بیت اللہ کے اوپر غلاف چڑھانے کی کیا ضرورت تھی، لیکن آپ لوگ جانتے ہیں سارے کے سارے کہ جو چیز قیمتی ہوا کرتی ہے اور مہنگی ہوتی ہے تو اس کو لوگ حفاظت کے ساتھ رکھا کرتے ہیں، ایسے نہیں چھوڑ دیا کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے متبرک چیز کو اور قیمتی خزانوں کو انسان صندوقوں کے اندر رکھتا ہے اور غلافوں کے اندر رکھتا ہے، تو یہ تو ایک ایسی چیز تھی بیت اللہ کہ واجب التعظیم تھی، اس کی تعظیم کا کرنا ایک واجب تھا۔ تو گرد و غبار سے حفاظت کے لیے، دھوپ سے حفاظت کے لیے اور اس کی زینت بخشنے کے لیے یہ کام انجام دیا گیا کہ اس کے اوپر بھی غلاف کو چڑھوایا گیا۔ تو غرض میں عرض یہ کر رہا تھا کہ سب سے پہلے جو غلاف چڑھوایا اور کس نے چڑھوایا بھائی، اور یمن کے بادشاہ طبا نے چڑھوایا ہے، اور یہ طبا ایک لقب تھا، اس کا نام دراصل اسعد حمیری نام تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے برا کہنے سے منع فرمایا ہے۔ تو یہ طبا جو مکہ المکرمہ کے اندر تشریف لایا ہے، علماء نے لکھا ہے
کہ بعد دراصل یہ تو مکہ المکرمہ پر حملہ کے ارادے سے آیا تھا، کیونکہ وہ تو بت پرست تھا، یہ بیت اللہ کی تعظیم کو کیا جانے، بیت اللہ کی عظمت کو کیا جانے، اس کے نزدیک تو کوئی عظمت تھی نہیں، کوئی تعظیم تو تھی نہیں، وہ دراصل تو بیت اللہ پر کا مکہ المکرمہ پر حملہ کی غرض سے آیا تھا. اور ساتھ ساتھ کے اندر قبیلہ حزیل نے، کچھ آدمیوں نے آ کر اسی طبہ کو یہ بات کہی کہ بھئی آپ یہاں تشریف لائے ہیں، ہم آپ کو ایک بات سے کی اطلاع کرتے ہیں جو کسی بادشاہ کو پتا نہیں. بات دراصل یہ ہے کہ مکہ المکرمہ کے اندر ایک جگہ ایسی ہے کہ اس جگہ کے اندر بہت ہی خزانہ رکھا ہوا ہے، قیمتی ہیرے موتی ہے، سونا اور زیورات ہے، چاندی ہے، اور یہ ذخیرہ سارا کے سارا مکہ المکرمہ کی اس جگہ پر جو ایک گھر تعمیر ہے اس گھر کے اندر، یعنی بیت اللہ کے اندر رکھا ہوا ہے. اس لیے ہم آپ کو اس خبر سے اطلاع کرتے ہیں، اس سے پہلے کسی بادشاہ کو ہم نے اطلاع نہیں کی. تو یہ خبر، ان کا ارادہ یہ تھا کہ بیت اللہ کو مسمار کر دیا جائے، لیکن وہ طبہ مدینۃ المنورہ سے آنے والے دو عالم، جو یہودی عالم تھے جو اس کے ساتھ آئے ہوئے تھے، مشورہ لیا کہ بھائی مجھے یہ خبر پہنچی ہے. تو ان یہودی علماء نے یہ مشورہ دیا طبہ کو کہ بھائی جس طریقے سے اہل مکہ بیت اللہ کی تعظیم اور تکریم کرتے ہیں، آپ کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ بھی اس کی تعظیم و تکریم کریں. تو طبہ نے علماء سے کہا کہ پھر آپ کیوں اس کی تعظیم نہیں کرتے، آپ مجھے تعظیم کا حکم دیتے ہو، تو آپ خود تعظیم کیوں نہیں کر رہے ہو؟ تو اس وقت علماء نے فرمایا، اس بات پر کوئی شک نہیں کہ بیت اللہ کی تعمیر دراصل ہمارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن آج کل بت پرست قوموں کا اس پر قبضہ ہے، اور کئی بت بیت اللہ کے اندر رکھے ہوئے ہیں اور کئی بت بیت اللہ کے باہر رکھے ہوئے ہیں. تو اگر ہم بھی ان کے ساتھ عبادت میں شریک ہو جائے تو یہ تو ہمارے لیے زیبا نہیں دیتا کہ مشرکانہ کام کے اندر ہم بھی شریک ہو جائے، اس لیے ہم اس سے دور رہتے ہیں. یہود علماء نے طبہ کو یہ مشورہ دیا، طبہ کو یہ مشورہ بڑا پسند آیا، مخلصانہ مشورہ تھا، پسند آ گیا. اس نے قبیلہ حزیل کے ان آدمیوں کو، جن آدمیوں نے بیت اللہ کو برباد کرنے کی تعبیر و تعلیم دی تھی، یعنی سکھایا کہ اس کو برباد کر دیا جائے، لوٹ لیا جائے، ان لوگوں کو بلوایا. اور یہ طبہ بڑا بہادر بادشاہ تھا، ہاتھ پیر اس کے کاٹ دیے گئے. اور اس کے بعد ان علماء کے مشورے سے طبہ بیت اللہ کے قریب گیا، اس نے بیت اللہ کا طواف کیا، اس کے بعد سر کے بال کٹوائے، اور پھر تقریباً 6 دن تک مکہ المکرمہ میں اس نے قیام کیا، اور اسی پہاڑ یعنی مشہور پہاڑ کوئی کیان پر اہل مکہ کو دعوت کرتا رہا. لکھا ہے کہ اس وقت اس نے شہد کا شربت پلایا جب عام پانی ملنا مشکل تھا، عام پانی کا ملنا جس وقت مشکل تھا، اس وقت اس نے اس پہاڑ پر اہل مکہ کو شہد کا شربت پلایا تھا. علامہ ازرقی رحمت اللہ علیہ اس سلسلے کی ایک روایت اس انداز سے نقل کرتے ہیں کہ اسی دوران کے اندر 6 دن کے قیام کے اندر اس نے خواب میں دیکھا کہ میں بیت اللہ کو غلاف چڑھوا رہا ہوں. تو اس نے سب سے پہلے موٹے کپڑے کا ایک غلاف بیت اللہ پر چڑھوایا، لیکن پھر اور ایک خواب آیا، اور دوسرے خواب میں اس نے دیکھا کہ میں اس سے بھی قیمتی کپڑا بیت اللہ پر چڑھوا رہا ہوں. تو اس نے اس سے بھی قیمتی کپڑا لیا اور اس کو بیت اللہ پر غلاف پر چڑھوایا. اور لکھا ہے کہ تیسرے روز اور ایک خواب آیا، اور اس خواب کے اندر کہا گیا کہ بھائی اس سے بھی مہنگا کپڑا آپ بیت اللہ پر چڑھوائے. اس وقت اس نے یمن کا دھاری دار کپڑا منگوا کر بیت اللہ کا غلاف چڑھوایا. اسی لیے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ طبہ وہ پہلا آدمی ہے کہ جس نے بیت اللہ پر غلاف چڑھوایا. جس طریقے سے باب کعبہ کے متعلق روایات مختلف ہیں کہ سب سے پہلے باب کعبہ کس نے بنایا، بھائی اسی طریقے سے سب سے پہلے غلاف کس نے چڑھوایا، اس کے اندر بھی اختلاف ضرور ہے،
ایک قول کے مطابق سب سے پہلے گلہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے چڑھوایا، دوسرے قول کے مطابق سب سے پہلے گلاف عدنان نامی ایک شخص نے چڑھوایا، اور تیسرے قول کے مطابق جو میں نے ابھی بات کی کہ سب سے پہلے گلاف اسعد حمیری یعنی طبا نے چڑھوایا۔ یہ تین روایت سب سے پہلے گلاف کے چڑھوانے کے متعلق ملتی ہے۔ اگر یہ بات پایا یہ ثبوت تک پہنچ جائے کہ سب سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے گلاف چڑھوایا ہے، تو ان روایات کی تطبیق علماء نے اس انداز میں دی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ سب سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے گلاف چڑھوایا ہو، پھر ایک لمبے زمانے تک یہ کام متروک ہو گیا ہو، چھوٹ گیا ہو، اور اس کے بعد یہ کام عدنان نے شروع کیا ہو، پھر ایک لمبی صدیوں تک یہ کام بند ہو چکا ہو اور یہ طریقہ چھوٹ چکا ہو، تو پھر طبا نے اپنے زمانے کے اندر یہ گلاف کے چڑھوانے کا کام شروع کیا اور یہ عمل اب تک جاری رہا ہے۔ تو یہ گلاف کا چڑھوانے کا سب سے پہلے کام کس نے کیا؟ بھائی طبا نے کیا۔ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کیا گیا ہے تاریخ کی کتابوں کے اندر۔ لیکن یہ ساری کے ساری کس کی بات ہے؟ بھائی تاریخ کی بات ہے۔ انہی تاریخی واقعات کے اندر ایک واقعہ طبا کا یہ بھی نقل کیا گیا ہے کہ یہ باہمت اور بڑا ہمت والا بادشاہ تھا، تو اس نے ملکوں کو فتح کرتے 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 جب مدینۃ المنورہ پہنچا، تو مدینۃ المنورہ میں اپنا جانشین اس نے اپنے ایک بیٹے کو بنایا، اور اس نے ملک شام کی طرف رخ کیا، وہاں کو فتح کرنے کے لیے چلا۔ تو اسی دوران کے اندر مدینۃ المنورہ میں اس کے لڑکے کو قتل کر دیا گیا۔ علماء نے لکھا ہے کہ جب اس کو یہ خبر پہنچی ہے تو اس کو سخت صدمہ پہنچا، اب اس نے ملک شام کو سفر کو چھوڑ کر مدینۃ المنورہ کا رخ اختیار کیا، اور یہ اعلان کر دیا کہ مدینۃ المنورہ کی اینٹ اینٹ کو بجا کر رہوں گا، ایک ایک اینٹ کو بجا کر رہوں گا اور پامال اور برباد کر کر رہوں گا۔ طاقت زیادہ تھی، صلاحیت زیادہ تھی، لشکر بڑا تھا، ہتھیار زیادہ تھے، اس سے کچھ آدمی میں فخر بھی ہوتا ہے، ایک ایک اینٹ بجا کر رہوں گا۔ لیکن اس وقت یہودی علماء جو اس کے ساتھ 400 یہودی علماء تھے، ان 400 یہودی علماء نے اسے سمجھایا کہ بادشاہ سلامت، آپ کو ہم اس بات کی اطلاع کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک آسمانی کتاب ہے جس کا نام تورات ہے، توریت میں لکھا ہے، اس شہر کا نام طیبہ بتایا ہے، اور توریت کے اندر لکھا ہے کہ اس شہر کے متعلق بشارت دی ہے کہ اس شہر کے اندر آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے والے ہیں، اور آپ کی ہجرت مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ کی طرف ہونے والی ہے، اور آپ اس شہر کے اندر رہنے والے ہیں، اور اس شہر کا محافظ خود اللہ تبارک و تعالی ہے، اس سے ہم آپ سے مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ اپنے اس ارادے کو چھوڑ دیں، آپ اپنے اس ارادے کو چھوڑ دیں، اور ساتھ میں ہم آپ سے یہ درخواست بھی کر رہے ہیں کہ ہم ان علماء کو، 400 علماء کو مدینۃ المنورہ کے اندر رہنے کی اجازت دے دیجیے۔ چنانچہ طبا نے ان 400 علماء کو مدینۃ المنورہ کے اندر رہنے کی اجازت دے دی، اور ساتھ ساتھ کے اندر اس طبا نے ان 400 علماء کے مدینۃ المنورہ کے اندر مکان بھی تعمیر کروا دیے، اور تعمیر کے ساتھ ساتھ جتنے اخراجات اور مال کا خرچ تھا وہ سارا سارا عطا کر دیا، اور اس میں سے ایک گھر اسی عزرو عقیدت عقیدت کے طور پر پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنوایا اسی طبا نے مدینۃ المنورہ کے اندر، اور ساتھ کے اندر ایک خط لکھا اس نے، اور اس خط کو اس مکان میں رہنے والے محافظ کے ہاتھ میں کر دیا، اور فرمایا کہ یہ خط اگر تیری زندگی کے اندر نبی آخر الزمان یہاں پر تشریف لائے تو میرا یہ خط پہنچا دینا، اگر تیری وفات پہلے ہو جائے تو تیری جگہ پر جو جانشین بیٹھے اس کو یہ میرا خط عطا کر دینا۔ اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک اس خط کو جاری رکھنا، آخر خوش نصیب وہ آدمی ہوگا، وہ محافظ ہوگا کہ جس کو میرا یہ خط اس کے زمانے میں اس کے ہاتھوں سے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے گا۔ اس خط کے اندر اس نے کچھ اشعار لکھے تھے، شہدت علی احمد انہو
رسول من الله بارئ النسمي فلو مد عمري إلى عمره لكنت وزيرا له وابن عمي وجاهدت بالسيف أعداءه وفرجت عن صدره كل غمي. میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برحق رسول ہے، اگر میری عمر ان کی عمر تک پہنچ گئی تو میں ان کا ضرور وزیر بنوں گا اور ان کا مددگار بن کر ان کی خدمت انجام دوں گا. وجاہدت بالسیف اعداءہ وفرجت عن صدره کل غمی، اور میں تلوار کے ذریعے سے ان کے دشمنوں سے جہاد کروں گا، اور اس آخر الزمان زمانے میں آنے والے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینوں کے غموں کو دور کر دوں گا. یہ خط پر مہر لگا کر طوبا نے اس محافظ کے ہاتھ میں دے دیا. لیکن یہ محافظ کون تھا؟ ایک متقی عالم تھا. علماء نے لکھا ہے اسی نسل کے اندر، انہی اولاد کے اندر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے. جب آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے ہجرت کر مدینہ المنورہ کے اندر تشریف لائے، وہی ابو ایوب انصاری کا مکان ہے کہ جس مکان کے قریب پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی ٹھہر گئی، آگے جانے کے لیے تیار نہیں، اور اشارہ ہو گیا کہ نبی آپ کو اس مکان میں ٹھہرنا ہے جو 700 سال پہلے وہی طبا اسد حمیری نے تعمیر کیا ہے. اسی مکان کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے. بڑے خوش نصیب ہیں ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ 700 سال کی نسل در نسل یہ خط چلایا یہاں تک کہ ابو ایوب انصاری کے ہاتھ میں آ گیا، اور وہ محافظ رہے کہ جس محافظ کے ہاتھوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خط دیا گیا. اسے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر گئے. مدینہ والے تو چاہتے تھے کہ نبی کی آمد ہمارے گھر پر ہو، ہمارے گھر پر ہو، لیکن وہ طبا جو 700 سال پہلے نبی کے لیے مکان بنا کر گیا تھا، اسی مکان کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ کے اندر ٹھہرے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہی وہ طبا ہے کہ جس نے سب سے پہلے بیت اللہ کا دروازہ بنایا. ایک قول کے مطابق ابن ہشام بھی یہی فرماتے ہیں، ابن خلدون بھی یہی فرماتے ہیں، اور امام ازرقی رحمت اللہ علیہ کا بھی یہی قول ہے کہ سب سے زیادہ راجع قول یہ ہے کہ بیت اللہ کا سب سے پہلے دروازہ جو بنایا ہے وہ اسد حمیری طبا نے بنایا ہے، اور سب سے پہلے جو بیت اللہ پر غلاف چڑھوایا ہے وہ بھی اسد حمیری طبا نے چڑھوایا ہے. تو یہ بیت اللہ کی تعمیر کا جو سلسلہ چل رہا تھا، صحیح روایتوں کے مطابق اور مشہور روایتوں کے مطابق تو یہی ثابت ہو رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کے بعد مشہور روایت میں تذکرہ جو ہے وہ قریش کی تعمیر کا تذکرہ ملتا ہے. کہیں قبیلہ جرہوم کی تعمیر کا، کہیں قبیلہ امالکہ کی تعمیر کا، اور قصی بن کلاب کی تعمیر کا تذکرہ مشہور روایتوں میں نہیں ملتا ہے. مجرد خبر ضرور ہے کہ ان لوگوں نے تعمیرات کی ہے، لیکن ان کی تفصیل کے ساتھ کسی کتاب کے اندر نقل نہیں کی گئی. یہ بات بھی نوٹ کر لینی چاہیے کہ جن لوگوں کے تعمیر کا جو تذکرہ ہے وہی تعمیری بنیاد جو ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کی بنیاد تھی، اسی بنیاد پر ان لوگوں نے تعمیر کی ہے. بیت اللہ کے طول کے اندر، بیت اللہ کے عرض کے اندر، بیت اللہ کی رفعت کے اندر، بیت اللہ کی اونچائی کے اندر ان لوگوں نے کوئی رد و بدل نہیں کیا. جو بنیادیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رکھی تھی انہی بنیادوں پر ان کی تعمیریں ملتی ہے، لیکن تفصیل کے ساتھ کلام کسی کتاب کے اندر نہیں ملتا. تو یہ تین تعمیرات کا تذکرہ جو مجھے آج کرنا تھا مختصر طور پر پیش کر دیا. اب جو مشہور تعمیر کتابوں میں ملتی ہے وہ حضرت ابراہیم کے بعد قریش کی تعمیر کا تذکرہ ملتا ہے، وہ انشاءاللہ میں آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.